20 फरवरी साल 1994 संडे का दिन था। शिराज और उसका छोटा भाई ज़ीशान रोज की तरह तकरीबन सुबह 6:45 पर अपनी स्कूल बस में बैठे। बस में बैठते ही दोनों ने अपनी कॉपियां निकाली और पेपर की तैयारी शुरू कर दी, क्योंकि उस दिन उनका इंग्लिश का पेपर था। ये वो दौर था जब पाकिस्तान में संडे की बजाय फ्राइडे वाले दिन स्कूलों में छुट्टी हुआ करती थी। किसी को अंदाजा नहीं था कि एक आम की सुबह चंद लम्हों बाद एक खौफनाक डरावने ख्वाब में बदलने वाली है। तेज बारिश हो रही थी और जैसे ही बस अपने आखिरी स्टॉप हाजी कैंप पर पहुंची, चंद बच्चे जल्दी जल्दी बस में सवार हुए और उनके फौरन बाद अचानक 3 नौजवान लड़कों ने भी बस पर चढ़ने की कोशिश की। तीनों ने चेहरे पर निकाब पहन रखे थे। बस कंडक्टर ने घबराकर दरवाजा बंद कर दिया, लेकिन अगले ही लम्हे उनमें से एक शख्स ने पिस्तौल निकाली और जोर से बस के शीशे पर मार दी। शीशा टूटने की आवाज के साथ ही पूरे माहौल में खौफ फैल गया और वो तीनों जबरदस्ती बस के अंदर दाखिल हो गए। बस के अंदर आते ही इनमें से एक हमलावर सीधा ड्राइवर औरंगजेब खान की तरफ बढ़ा। उसने ड्राइवर के सर पर पिस्तौल रखी और हुक्म दिया कि बस को सीधा इस्लामाबाद की तरफ ले जाओ। दूसरा हमलावर बस के दरमियान खड़ा हो गया, जबकि तीसरा पिछली सीटों की तरफ चला गया। अब बस में मुकम्मल खामोशी थी और हर बच्चे के चेहरे पर खौफ साफ दिखाई दे रहा था। लेकिन असल सवाल अभी भी बाकी था, आखिर ये लोग कौन थे और पेशावर की एक स्कूल बस आखिर इनका निशाना क्यों बनी, और वो इस स्कूल बस को इस्लामाबाद क्यों ले जाना चाहते थे और उनकी डिमांड्स क्या थी। आखिर काबुल में बैठा वो मास्टरमाइंड कौन था जो हजारों मील दूर बैठकर इस पूरे खौफनाक खेल की डोरियां हिला रहा था। और सबसे बढ़कर 36 घंटे तक मौत के साए में रहने वाले ये मासूम बच्चे आखिर किस तरह आज़ाद हुए, और सिर्फ 6 गोलियों के इस ऑपरेशन ने कैसे इन हाईजैकर्स को उनके अंजाम तक पहुंचाया। आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। पेशावर मॉडल स्कूल की इस बस में 5 फीमेल टीचर, एक मेल टीचर और पहली से 10वीं क्लास के तकरीबन 70 से ज्यादा स्टूडेंट मौजूद थे। पेशावर के हाजी कैंप स्टॉप पर जैसे ही ड्राइवर औरंगजेब खान के सर पर पिस्तौल रखी गई, तो पहले तो उसने बस चलाने से साफ इनकार कर दिया और अगवाकारों से कहा कि वो इन मासूम बच्चों को कहीं नहीं लेकर जाएंगे। लेकिन अगले ही लम्हे एक हाईजैकर ने अपनी जेब से हैंड ग्रेनेड निकाला और धमकी दी कि अगर बस आगे ना बढ़ी तो हम सबको यहीं उड़ा देंगे। ये सुनते ही बस के अंदर खौफ की एक नई लहर दौड़ गई। 70 से ज्यादा मासूम बच्चों की जान खतरे में देकर ड्राइवर औरंगजेब खान के पास अब कोई रास्ता नहीं बचा था और मजबूरन उसने बस का रुख इस्लामाबाद की तरफ मोड़ दिया। इस्लामाबाद पहुंचने से पहले रास्ते में ड्राइवर ने हाईजैकर्स को बताया कि बस का ईंधन खत्म होने वाला है। हर रोज की तरह उस दिन भी शिराज की जेब में 5 रुपए थे जो उसके पेरेंट्स ने खाने पीने की चीजों के लिए दिए थे। हाईजैकर्स ने शिराज से वो 5 रुपए भी ले लिए और सिर्फ शिराज ही नहीं बल्कि बाकी बच्चों और टीचर की जेबों और पर्सों से जितने भी पैसे निकले सब जमा कर लिए गए और इन्हीं पैसों से रास्ते में बस में डीजल डलवाया गया। उस वक्त बारिश बहुत तेज हो रही थी, खिड़कियों के शीशों पर धुंध जम चुकी थी और बाहर से बस के अंदर कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। शायद यही वजह थी कि पेट्रोल पंप पर भी किसी को जरा सा शक नहीं हुआ कि मासूम बच्चों से भरी ये बस हाईजैक हो चुकी है। सब यही समझ रहे थे कि बच्चे बारिश के सुहाने मौसम में पिकनिक मनाने जा रहे हैं। ये 1994 का वो दौर था जब ना सोशल मीडिया था और ना ही मोबाइल फोन्स, इसलिए कई घंटे गुजर जाने के बाद किसी को भी अंदाजा नहीं हो सका कि पेशावर की एक स्कूल बस हाईजैक हो चुकी है। स्कूल के मालिक गयूर सेठी उस रोज सुबह 7 बजे ही स्कूल पहुंच चुके थे। रोजाना की तरह तमाम बसों का स्कूल पहुंचने का वक्त तकरीबन 7:30 बजे था और अगर कभी ट्रैफिक या मौसम खराब भी होता तब भी ज्यादा से ज्यादा तमाम बसें 8 बजे से पहले स्कूल पहुंच जाया करती थी। लेकिन उस दिन वक्त गुजरता जा रहा था और वो एक बस कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। शुरू में गयूर सेठी ने यही सोचा कि शायद बस रास्ते में खराब हो गई है, लेकिन जब 9 बज गए और फिर भी बस स्कूल ना पहुंची तो उनकी परेशानी बढ़ने लगी। उन्होंने फौरन अपनी गाड़ी निकाली और सीधे उस मैकेनिक की वर्कशॉप पर पहुंचे जहां वो आमतौर पर स्कूल की बसें ठीक करवाया करते थे। लेकिन वहां पहुंचकर उन्हें एक झटका लगा। वर्कशॉप के मालिक ने साफ कह दिया कि आज यहां कोई बस नहीं आई है। गयूर सेठी ने पूरे शहर में बस को तलाश करना शुरू कर दिया, लेकिन उस बस का कहीं कोई नामो निशान नहीं था। हार कर वो पुलिस के पास पहुंचे, मगर पुलिस के पास भी इस लापता होने वाली बस के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मौजूद नहीं थी। आखिरकार गयूर सेठी डिप्टी कमिश्नर पेशावर के ऑफिस पहुंचते हैं
اور یہی وہ لمحہ تھا جب پہلی بار ایک خوفناک حقیقت سامنے آئی۔ ڈی سی کو وائرلیس پر انفارمیشن ملی کہ ایک اورنج کلر کی اسکول بس کو اٹک پل پار کرتے ہوئے دیکھا گیا ہے۔ یہ خبر سنتے ہی سب کے چہروں کا رنگ بدل گیا، کیونکہ اٹک پل پشاور سے نکل کر پنجاب اور پھر اسلام آباد جانے والے راستے کا سب سے اہم مقام سمجھا جاتا ہے۔ دریائے سندھ پر بنا یہ تاریخی پل خیبر پختونخوا کو پنجاب سے جوڑتا ہے، اور اگر کوئی گاڑی اٹک پل کراس کر لے تو اس کا مطلب تقریباً واضح ہو جاتا ہے کہ وہ اسلام آباد یا راولپنڈی کی طرف جا رہی ہے۔ دوسری طرف بس میں بیٹھے بچے ان خوفناک حالات میں بھی ہار ماننے کے لیے بالکل تیار نہیں تھے۔ ہر لمحے موت کا خوف ہونے کے باوجود وہ کسی نہ کسی طرح مدد مانگنے کی کوشش کرتے رہے۔ وہ پورے راستے اپنی کاپیوں سے کاغذ پھاڑ کر ان پر پینسل سے یہ لکھتے رہے کہ ہماری بس ہائی جیک ہو چکی ہے، ہماری مدد کریں، اور پھر خاموشی سے ان پرچیوں کو کھڑکیوں سے باہر سڑک پر پھینکتے جاتے، اس امید کے ساتھ کہ شاید کوئی ان کی یہ پکار سن لے۔ لیکن افسوس، بارش مسلسل تیز ہو رہی تھی، سڑک پر پانی بہہ رہا تھا اور وہ کاغذ گیلے ہو کر مٹتے جا رہے تھے، اور سڑک پر موجود کوئی بھی شخص ان کی یہ پکار نہ سن سکا۔ کئی گھنٹوں کے خوفناک سفر کے بعد آخر کار یہ بس اسلام آباد پہنچ جاتی ہے، اور پھر ہائی جیکر اس بس کو ملک کی سب سے سینسٹیو جگہ یعنی ریڈ زون میں موجود پارلیمنٹ بلڈنگ کے بالکل سامنے لے جا کر روک دیتے ہیں۔ جیسے ہی پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے بس رکتی ہے تو وہاں ڈیوٹی پر موجود ایک پولیس والا بس کے پاس آتا ہے اور ڈرائیور سے کہتا ہے، یہاں بس کھڑی کرنا منع ہے، فوراً سے یہاں سے ہٹاؤ۔ جس کے جواب میں ڈرائیور اورنگزیب خان کہتا ہے کہ یہ بس ہائی جیک ہو چکی ہے۔ یہ خبر سنتے ہی اس وقت کے انٹیریئر منسٹر میجر جنرل ریٹائر نصیر اللہ بابر، جو اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر موجود تھے، فوراً باہر آتے ہیں۔ نصیر اللہ بابر یہ کہتے ہوئے بس کی سیڑھیوں پر چڑھ جاتے ہیں کہ میں خود اندر جاؤں گا اور ان سے بات کروں گا۔ نصیر اللہ بابر تقریباً 2.5 گھنٹے تک ہائی جیکرز کے ساتھ مذاکرات کرتے رہے۔ مذاکرات کے دوران ہائی جیکرز نے اپنے مطالبات سامنے رکھے۔ انہوں نے $10 ملین کیش، افغانستان کے لیے گندم اور اناج سے بھرے ٹرک، اور یہاں سے باحفاظت نکلنے کے لیے ایک ہیلی کاپٹر کا مطالبہ کیا۔ یہ سن کر نصیر اللہ بابر نے ہائی جیکر کو سمجھانے اور غیرت دلانے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ہماری روایات نہیں ہے کہ ہم عورتوں اور معصوم بچوں کو اغوا کر کے رکھیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تم لوگ کم از کم ان چھوٹے بچوں اور فیمیل ٹیچرز کو فوری طور پر چھوڑ دو، اور میں تمہاری ڈیمانڈز کے بارے میں حکومت سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ نصیر اللہ بابر کی یہ بات سن کر ہائی جیکرز نے ان کے سامنے ایک اور شرط رکھ دی۔ انہوں نے کہا کہ ہم چھوٹے بچوں اور فیمیل ٹیچرز کو چھوڑنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے بدلے میں ہمیں یہاں سے نکل کر اسلام آباد میں موجود افغان ایمبیسی جانے کی اجازت دی جائے۔ مجبوراً ان کو یہ شرط ماننی پڑی۔ بس کا دروازہ کھلا اور 55 چھوٹے بچوں اور بچیوں کو فیمیل ٹیچر سمیت آزاد کر دیا جاتا ہے۔ لیکن کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ ہائی جیکرز باقی 16 لڑکوں اور ایک میل ٹیچر کو اپنے ساتھ لے کر افغان ایمبیسی کی بلڈنگ کے اندر چلے جاتے ہیں۔ شام کے وقت ہائی جیکرز کے لیے اندر کھانے پینے کا سامان اور جوس کے ڈبے بھیجے گئے، تو پلان کے مطابق جوس کے ایک ڈبے میں جان بوجھ کر کوئی ایسی چیز ملا دی گئی جس سے اسے پینے والے بچے کی طبیعت خراب ہو، جس کا مقصد یہ تھا کہ ہائی جیکرز مجبور ہو کر کسی نہ کسی بچے کو باہر بھیج دیں۔ اور یہ ماسٹر پلان بالکل ٹھیک نشانے پر لگا۔ جوس پینے کے تقریباً 1.5 گھنٹے بعد ایمبیسی کا دروازہ کھلا اور ہائی جیکرز نے ایک بچے کو یہ کہتے ہوئے باہر بھیج دیا کہ اس کی طبیعت خراب ہے، یہ مسلسل الٹیاں کر رہا ہے۔ بچہ جیسے ہی ایمبیسی سے باہر نکلا، ایجنسی کے لوگ فوراً اس سے اندر کی صورتحال اور ہائی جیکرز کی پوزیشن کے بارے میں پوچھنے لگے، جیسے کہ ہائی جیکرز اس وقت کہاں کھڑے ہیں، ان کے پاس کون سے ہتھیار ہیں، اور باقی بچے کس کمرے میں بند ہیں۔ پھر یہی طریقہ بار بار استعمال کیا گیا۔ اگلے دن افطاری تک تقریباً 5 سے 6 بچوں کو اسی طرح باہر نکلوایا جا چکا تھا۔ ہر بار باہر آنے والا بچہ اندر کی ایک بالکل نئی اور لیٹسٹ انفارمیشن دے رہا تھا۔ اب سیکیورٹی فورسز کے پاس اندر کا پورا نقشہ تیار ہو چکا تھا۔ اب بات کرتے ہیں اس فائنل آپریشن کی۔ اس پوری ہائی جیکنگ میں ایک دلچسپ بات یہ بھی تھی کہ ہائی جیکرز بار بار چائے مانگ رہے تھے۔ وہ مسلسل جاگ رہے تھے اور تھکے ہوئے تھے۔ اس بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سیکیورٹی فورسز نے یہ سوچا کہ کیوں نہ چائے کے اندر ہلکی سی بے ہوشی کی دوا ڈال کر انہیں پلائی جائے، تاکہ رات کے وقت یہ تینوں سستی کی وجہ سے سونے پر مجبور ہو جائیں۔ اور پھر یہی کیا گیا اور ہائی جیکرز بے خبری میں وہ چائے پیتے رہے۔ اور پھر ہائی جیکنگ کی دوسری رات 30 SSG کمانڈوز نے فائنل آپریشن کا آغاز کیا۔ کمانڈوز خاموشی سے افغان ایمبیسی میں داخل ہوئے۔ پھر چند لمحوں بعد فائرنگ کی آواز گونج اٹھی۔
حیران کن بات یہ تھی کہ اس پورے آپریشن میں صرف 6 گولیاں استعمال کی گئیں اور چند سیکنڈ بعد تینوں ہائی جیکرز مارے جا چکے تھے اور یوں تمام بچوں اور ٹیچر کو باحفاظت بازیاب کرا لیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی تقریباً 40 گھنٹوں تک رہنے والی اس خوفناک ہائی جیکنگ کا بالآخر خاتمہ ہو چکا تھا۔ لیکن اب سب سے بڑا سوال یہ تھا کہ آخر اس پوری ہائی جیکنگ کے پیچھے اصل ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ ان تینوں ہائی جیکرز کا تعلق افغانستان سے تھا اور جیسے ہی وہ اسلام آباد میں افغان ایمبیسی کے اندر داخل ہوئے تھے تو پاکستانی انٹیلیجنس اداروں نے خاموشی سے ان کی کمیونیکیشن مانیٹر کرنا شروع کر دی تھی۔ یہاں سے کہانی ایک اور خطرناک موڑ لیتی ہے جب انٹیلیجنس مانیٹرنگ سے یہ سچ سامنے آتا ہے کہ تینوں ہائی جیکرز کابل میں بیٹھے افغان انٹیلیجنس کے چیف جنرل قاسم فہیم سے ڈائریکٹ انسٹرکشنز لے رہے تھے۔